On top. Ball number 5 over number 1. Shot! Sarka team unda Somali. 11 kya pindi rok payegi. Shot! Ye banda kamal hai yaar, iska shot kamal hote hain. Saqib. Shot! Kis kis ka kahenge shot of the day aur Somali. اور اس طرح کی غلطیاں قابل قبول نہیں ہیں سزا ملے گی برابر ملے گی as usual strike پہ موجود پہلی بال پہلا چھکا اور یہ بلند و بالا چھکا جائے گا باؤنڈری لائن سے باہر اے جی فرسٹ ٹائم ان کو میں نے سنا اور کیا زبردست ماحول بنا او واو جسٹ لک اف دی ریسٹ او برینڈ ہے بھائی بالکل تیار Pull away and pull nicely. آج کے دن کا سب سے لمبا چھکا سامنا کریں گے ملک فیصل کا. او برینڈ ہے بھائی. Hello and goodbye Mr. Malik Faisal. ایک جوسی فل ٹاس کو پہنچایا سیالکوٹی منڈے نے باؤنڈری لائن سے باہر 6 رنز کے لیے.